अस्सलाम वालेकुम माय लवली यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरी तरफ से आप सबको गुज़िश्ता ईद मुबारक। आज हस्बे वादा एक हफ़्ता गुजरने के बाद दोबारा आपकी खिदमत में पेश खिदमत है। मुझसे बहुत सारे वालिदैन आके ये सवाल पूछते हैं कि सर बच्चों की तरबियत के बारे में हमें कुछ बताएं कि बच्चों की तरबियत कैसे की जाए और बच्चों के अंदर जो रवैये गलत किस्म के डेवलप हो गए हैं उनको कैसे ठीक किया जाए। तो आज मैंने सोचा इसके ऊपर थोड़ी सी बात की जाए। बहुत सारे वालिदैन बच्चों के अजीब व गरीब रवैयों से बहुत परेशान हैं। जैसे वो बात नहीं सुनते, किसी चीज़ का एहसास नहीं करते, गुस्सा करते हैं, छोटे बहन भाइयों को मारते पीटते हैं। इस तरह की उनके अंदर प्रॉब्लम्स हैं, पढ़ाई में उनकी दिलचस्पी नहीं है। तो इसकी क्या वजह है और वो बात हमारी नहीं सुनते। हम जितना मर्जी उनको डांट डपट कर लें, समझा लें, वो हमारी बात नहीं सुनते। तो इसका क्या हल किया जाए, इसके ऊपर मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो बनाई जाए और आपको इसके बारे में थोड़ी सी आगाही दी जाए। पहले थोड़ा सा इस चीज़ का बैकग्राउंड देखते हैं कि बच्चे ये रवैये सीखते कहाँ से हैं। एक बड़े मशहूर साइकोलॉजिस्ट गुजरे हैं, उनका नाम है योन पियाजे, और उन्होंने बच्चों की तरबियत की, उनके बढ़ने की, उनकी सीखने की, जिसको कॉग्निटिव डेवलपमेंट कहते हैं, मुख्तलिफ स्टेजेस बताई हैं। और वो 4 स्टेजेस उन्होंने बताई हैं जिसके अंदर बच्चा जो है वो लर्न करता है। पहली स्टेज वो ये कहते हैं कि ये बच्चे के पैदा होने से 2 साल तक होती है, जिसको उन्होंने कहा है कि सेंसी मोटर स्टेज है ये। इस स्टेज के अंदर बच्चा जो है ना वो अपने हवासे खमसा से चीज़ों को चख के, हाथ लगा के, सुन के, फील करके लर्न करता है। यानी इसकी मिसाल ऐसे है कि बच्चा अगर किसी चीज़ से उसका हाथ जल जाए तो वो फिर दोबारा उस चीज़ के ऊपर हाथ नहीं लगाता। इसको सेंसी मोटर स्टेज कहते हैं। जो दूसरी अहम स्टेज है वो जो 2 साल से लेकर 7 साल तक होती है, उसको प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। ये स्टेज बड़ी अहम है। इस स्टेज के अंदर बच्चा जो है ना वो एक रिकॉर्डिंग मशीन बन जाता है। जैसे मोबाइल की रिकॉर्डिंग है या किसी भी कैमरे की रिकॉर्डिंग है, और वो सारे रवैयों को सिर्फ रिकॉर्ड करता रहता है। और उन रवैयों के नतीजे में जो उनके वालिदैन हैं, जो उनका रिएक्शन है, उसको भी रिकॉर्ड करता है। मिसाल के तौर पे अगर उन्होंने अपने वालिदैन को किसी बात पे गुस्सा करते हुए देखा है तो बच्चा ये रिकॉर्ड कर लेगा कि इस बात पे गुस्सा करना है। या उन्होंने बच्चों ने आपको झूठ बोलते हुए देखा है तो वो ये रिकॉर्ड कर लेंगे कि आपका इस मामले में झूठ बोलना ही मुनासिब है। तो जैसा वो देखते हैं उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं। फिर अगली स्टेज है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। ये 7 साल से लेके 11 साल तक होती है। इसमें बच्चा जो है वो जो लर्न किए हुए रवैये हैं 2 से 7 साल के दरमियान, उनके फिर वो मतलब तलाश करता है और उसमें कोशिश करता है कि वो अपनी एक कॉनोटेशन, उसकी ना अपना एक उसका जवाब तलाश कर सके कि इस बात पे अगर मेरे वालिद ने झूठ बोला है तो उसकी क्या वजह होगी। और अगर उसको उसकी कोई ख़ास वजह तलाश ना कर सके वो, तो वो इस बात को रजिस्टर कर लेता है कि नहीं यार मेरा वालिद तो झूठ बोलता है, झूठा शख्स है। तो जो झूठा शख्स है उसकी बात तो फिर उसकी अहमियत ख़त्म हो जाती है ना। तो ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। और उसके बाद आखिरी स्टेज है 12 साल से ऑनवर्ड्स, जिसमें इंसान की पर्सनैलिटी डेवलप हो चुकी होती है, उसकी शख्सियत डेवलप हो चुकी होती है, और वो सिर्फ अपने सही और गलत फ़ैसलों से उसको बेहतर करने की कोशिश करता है अपनी ज़िंदगी को। तो अब इस तनाजुर में ज़रा ये सोचिए कि आपके बच्चों ने क्या क्या चीज़ें आपके गलत रवैयों से लर्न की हैं। ठीक है, बच्चा तो एक क्लीन स्लेट होता है और उस स्लेट पे जो आप लिख दें वो उस चीज़ को वही उसी तरीके से रवैया वो इख्तियार करता है। और अब ये देखें कि आपके बच्चे में क्यों एहसास ज़िम्मेदारी नहीं है। क्या जब उसको आपकी ज़रूरत थी आपने एहसास ज़िम्मेदारी का तकाजा पूरा किया था? अब ये देखें कि वो ठीक से पढ़ता क्यों नहीं है। तो क्या जब वो उसने पढ़ना सीखा था
اس کی پڑھائی لکھائی میں آپ نے اپنا حصہ ڈالا تھا؟ تو کیا جب وہ آپ کی عزت نہیں کرتا، اپنے سے چھوٹوں سے پیار نہیں کرتا، تو کیا آپ نے اس کی عزت نفس کو بحال رکھا تھا ان سٹیجز میں جن سٹیجز میں اس کو سے عزت نفس بحال کرنے کی ضرورت تھی؟ تو یہ جان لیں کہ یہ جو کچھ وہ کر رہا ہے یہ اس نے سیکھا ہے، اور اس کو سیکھی ہوئی چیز کو ذرا دوبارہ سے لرن کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی ابھی بھی ایک امید اس طرح قائم ہے کہ بچے کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ ابھی بھی ہو رہی ہے، نیا سافٹ ویئر اس کے اندر ابھی بھی جو ہے وہ کام کر رہا ہے، لیکن وہ بڑا آرام سے بڑا سلولی وہ لرن کرتا ہے۔ اس کے لیے جو اس نے پہلے غلطیاں لرن کی ہوئی ہیں ان کو ان لرن کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بچہ جب 13 سال کا ہو جاتا ہے یا بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے تو والدین اس کے لیے صرف ایک اکنامک مجبوری رہ جاتے ہیں، ایک ایسی مشینیں جو ان کو پیسہ دیتے ہیں، جو ان کی تعلیم کے اخراجات اٹھاتے ہیں، ان کے جو ہیں مختلف ضروریات کو پورا کرتے ہیں، ان کے کھانے پینے کی ضروریات۔ تو بچے آپ کو صرف ایک ATM مشین سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ اس لیے سمجھتے ہیں کہ بہت سارے والدین نے بچوں کی صرف ضروریات پوری کی ہیں، فزیکل ریکوائرمنٹس، ان کی جو ایموشنل ریکوائرمنٹ تھی، جو ایموشنل ڈیولپمنٹ تھی، وہ پوری نہیں کر سکے ہیں۔ تو بچوں کے ذہن میں کچھ سوالات یہاں پہ آ جاتے ہیں، اور وہ یہ سوال ٹین ایج بچوں کے سوال ہوتے ہیں، 12 سال سے اوپر، 13 سال کے بچوں کے، کہ کیا ہمارے ماما بابا سچ بولتے ہیں؟ کیا وہ سچے ہیں؟ کیا ہمارے ماما بابا ہم سے پیار کرتے ہیں یا صرف ہماری ریکوائرمنٹس کو پورا کر رہے ہیں؟ کیا جب ہمیں کبھی زندگی میں مشکل پڑے گی تو ہمارے ماما بابا ہمیں بچا سکیں گے یا ہمیں خود اپنے آپ کو بچنا پڑے گا؟ اور کیا ماما بابا ہم پہ اعتماد کرتے ہیں یا ہم پہ اعتماد نہیں کرتے اور ہماری عزت نفس کو ہر وقت ٹھیس پہنچاتے رہتے ہیں؟ تو پھر حضور جب یہ حالات، یہ سوال آپ کے بچے آپ سے پوچھنا شروع کر دیں اپنی آنکھوں سے، اپنی نگاہوں سے، اور جب وہ یہ سوال پوچھیں اور آگے سے ان کو ایک چنڈ پڑ جائے تو وہ کیسے آپ کی عزت کریں گے، کیسے آپ کی بات مانیں گے؟ تو بچوں میں ٹرسٹ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اس ٹرسٹ کو دکھانے کی ضرورت ہے۔ آپ نے جو ان کو تعلیم دی ہے وہ آپ نے کر کے دکھانی ہے ان کو۔ اگر آپ اپنے ملازمین کی عزت کر رہے ہیں، اپنے بزرگوں کی عزت کر رہے ہیں، تو پھر وہ آپ کی عزت کریں گے۔ اگر آپ بچوں سے پیار کر رہے ہیں تو پھر وہ اپنے چھوٹوں سے پیار کریں گے۔ اگر آپ کو وہ سچ بولتا ہوا دیکھ رہے ہیں تو پھر وہ سچ بولیں گے، اور اگر آپ کو وہ رزق حلال کماتا ہوا دیکھ رہے ہیں تو پھر وہ رزق حلال کمانے کی طرف جائیں گے۔ تو لہٰذا اپنے بچوں سے اعتماد کا رشتہ ڈیولپ کریں، محبت کا رشتہ ڈیولپ کریں، عزت کا رشتہ ڈیولپ کریں، اپنے بچوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور بچوں کی تربیت میں جو غلطیاں آپ سے ہوئی ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے بچوں سے معافی مانگنے میں، کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ اپنے بیٹے کو بٹھائیں اور اسے کہیں بیٹا 2 سال پہلے جب میں نے تمہیں کسی بات پہ ڈانٹا تھا یا مارا تھا مجھے پتہ نہیں تھا کہ اصل میں کیا غلطی ہے، تو بیٹا مجھے اس کے لیے آپ معاف کر دیں۔ کوئی اس سے آپ کی عزت نفس میں یا آپ کے مقام میں کوئی کمی نہیں ہو جائے گی، بلکہ آپ کے والدین ہونے کے ایک رتبے میں آپ کے بچے آپ کی مزید عزت اور محبت کریں گے۔ اور صرف معافی مانگ لینا ہی ٹھیک نہیں ہے، آپ نے اپنے عمل سے اس کو دکھانا ہے کہ یہ عمل جو ہے یہ میں دوبارہ نہیں کروں گا۔ جیسے بچوں سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا کہ بچوں نے معافی مانگ لی تو وہ دوبارہ یہ عمل نہیں کریں گے، اسی طرح آپ نے بھی ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا ہے کہ وہ بھی بچے بھی آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کیا وہ رویہ دوبارہ اختیار کرتے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ آپ کے بچے جو ہیں نا وہ آپ کی اولاد ہے، وہ آپ کی بزنس انویسٹمنٹس نہیں ہیں۔ اگر آپ نے اپنے بچے کو کسی اچھے اسکول میں یا اچھے کالج میں لاکھوں روپے جمع کرا کے داخل کرا دیا ہے اور وہ بچہ ٹھیک طریقے سے پرفارم نہیں کر رہا تو وہ کوئی بزنس ایڈونچر نہیں ہے جس میں آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہو۔ لہٰذا بچوں کو بزنس انویسٹمنٹس نہ سمجھیں، ان کو اپنی اولاد سمجھیں، ان کو اپنا مستقبل سمجھیں، ٹھیک ہے؟ بچے وہ رشتہ ہیں
وہ پودے ہیں جن کو محبت، کیئر اور ان کی عزت نفس کو برقرار رکھتے ہوئے ان کو پانی دینا پڑتا ہے ان رشتوں کو۔ وہ نازک کونپلے ہیں جن کو اگر آپ ڈانٹیں گے غیر ضروری طور پہ اور اپنی سپریمیسی ان پہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ مرجھا جائیں گے۔ لہٰذا یہ کچھ گزارشات تھی جو میں نے سوچا آپ سے میں شیئر کروں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی اولادوں کو ہمارے لیے راحت کا باعث بنائے۔ اور پاکستان کے لیے آخر میں ایک نعرہ لگاتا ہوتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے حالات ٹھیک کرے اور ہمیں یہاں پہ عزت، سکون اور رزق حلال فراہم کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔